अस्सलाम वालेकुम। आज मैं और गुलाब एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर है अपने एक प्रोग्राम के साथ। आपको पता है हमने पिछले प्रोग्राम में करिकुलम के बारे में बात की थी। हमने ये बात की थी करिकुलम होता क्या है, करिकुलम कैसे बनता है, करिकुलम कैसे एवोलुएट किया जाता है और एक इफेक्टिव करिकुलम के कैरेक्टरिस्टिक्स क्या हो सकती हैं। हमने कुछ हमारे जो व्यूअर्स उन्होंने सजेस्ट भी किया था ना कि आपको थोड़ा सा करिकुलम के बारे में और मज़ीद गहराई में जाके चीज़ों को देखने की कोशिश करें, और हमारा भी यही प्लान था ना कि हम करिकुलम को थोड़ा सा एक ब्रॉडर पर्सपेक्टिव में देखेंगे। आज हम थोड़ा सा कनेक्ट करेंगे पिछले प्रोग्राम के साथ। हम बात करेंगे करिकुलम पावर्स की, यानी कि करिकुलम कितनी पावरफुल टूल है, और जाहिर सी बात जब इतने पावरफुल टूल है तो फिर उसके इन्फ्लुएंसेस भी होंगे, उसके ऊपर बहुत सारे फैक्टर्स होंगे जो इन्फ्लुएंस करते होंगे। वो कौन सी चीज़ें हैं, वो कौन सा फैक्टर्स हैं जो इन्फ्लुएंस करते हैं करिकुलम फॉर्मेशन को, या किसी मखसूस करिकुलम डिज़ाइन को, किसी मखसूस लर्निंग डिज़ाइन को। तो आज हम इस पे बात करेंगे। आपका फील्ड में ही है और आप बेहतर जानते हैं ना कि पॉलिटिक्स क्या है करिकुलम डेवलपमेंट के अंदर, और उसमें आइडियोलॉजीज़ कहाँ तक इन्वॉल्व होती है। मगर सबसे पहले अगर हम बात करें नॉलेज की, कि फर्ज कर एक फिनोमिनन हमारे हम बात करते हैं, हमेशा हम कहते हैं कि नॉलेज इज़ पावर, मगर हम जब डिबेट करते हैं हम कहते हैं नहीं है, जो आजकल की दुनिया में जो लोग कहते हैं, इस तरह हम मिसाल लेते हैं वो एक हेनरी जोरो और उसकी मिशेल फोको की। तो वो तो यही कहता है ना कि पावर इज़ नॉलेज। तो हम बात करेंगे थोड़ा सा पावर नॉलेज रिलेशनशिप के बारे में, थोड़ा सा अगर इसको एक्सप्लेन करें आसान से अल्फाज में, सिंपली। बिल्कुल। इससे पहले हम थोड़ा सा ये फील्ड है बाकायदा करिकुलम के अंदर, हम करिकुलम पॉलिटिक्स इन करिकुलम या करिकुलम पॉलिटिक्स को अगर हम कहें, यही दो मिशेल फोको और हेनरी जोरो, ये इन्होंने बड़ा अच्छा काम किया है क्रिटिकल पेडागोजी के नाम से। इसके अलावा ग्रंडी के नाम से एक करिकुलम थ्योरिस्ट है, उसने बहुत अच्छा काम किया है। अब वो बात यही करते हैं कि बेसिकली जो हमारे पास स्कूल में अवेलेबल करिकुलम है या नॉलेज है, ये कंस्ट्रक्टेड है, और ये एक ख़ास किस्म के पावरफुल लोगों ने इसको कंस्ट्रक्ट किया है, और इसको वो ऑफिशियल करिकुलम का नाम देते हैं। तो उनके पीछे ख़ास मकासद होते हैं, यानी बच्चों के नीड्स को देखने की बजाय वो अपने प्रायोरिटीज़ को देखते हैं। यानी जो सेट कल्चर है किसी भी माशरे के अंदर, वहाँ पर पावर डायनामिक्स होते हैं। मसलन उसकी छोटी सी मिसाल है कि कुछ लोग एडवांटेज पे होते हैं, कुछ लोग डिसएडवांटेज पे होते हैं। जो लोग एडवांटेज पे होते हैं वो तो हमेशा यही चाहेंगे कि वो उनका एडवांटेज सस्टेन रहे, हमेशा चलता रहे। अब इस कल्चर को मेंटेन रखने के लिए करिकुलम को भी एक टूल के तौर पर यूज़ किया जा सकता है। अच्छा, इसके हवाले से जो थ्योरिस्ट है हेनरी जोरो या मिशेल फोको बात करते हैं, वो करिकुलम की पॉलिटिक्स नेगेटिवली नहीं करते हैं, वो पॉजिटिवली करते हैं। वो बच्चों के एस्पेक्ट में बात करते हैं, वो सोशल जस्टिस के हवाले से बात करते हैं, वो बच्चों की आइडेंटिटी के हवाले से बात करते हैं, उनकी एक इंडिपेंडेंस के हवाले से बात करते हैं कि जहाँ पर एक बच्चे को एक्सप्रेशन का एक पूरा मौका मिले, इस तरह का करिकुलम हो, उसकी सलाहियतों को बरोकार लाया जाए और उनकी नशोनुमा हो स्कूल लेवल पर। करिकुलम इस तरह बने, कोलैबोरेशन के, प्रॉब्लम सॉल्विंग के अप्रोचेस हो, बजाय ये कि हम ये जो आजकल करिकुलम है हमारे जैसे माशरों में, वो इसको आउटकम बेस्ड करिकुलम कहते हैं। तो ये जो स्कॉलर्स है क्रिटिकल पेडागोजी वाले या क्रिटिकल थिंकर्स जो है, वो इस तरह के करिकुलम को प्री डिटरमिन्ड या मैनिपुलेटेड करिकुलम कहते हैं, कि जो इस्टेब्लिश्ड कल्चर है उसको सस्टेन रखने के लिए इस तरह का आउटकम बेस्ड करिकुलम सामने लाया जाता है। यानी हम ये कह सकते हैं ना, आपके कहने का मकसद ग़ालिबन ये है ना कि हम एजुकेशन की जब बात करते हैं हम प्रोसेस ओरिएंटेड ज़्यादा होते हैं, इसके बजाय कि हम प्रोडक्ट ओरिएंटेड हों। यानी हमारा मकसद कोई प्रोडक्शन लानी है कि हम खास कर लोग प्रोड्यूस करें, मगर जबकि आजकल के पावर्स ये चाहते हैं ना कि ख़ास मखसूस स्किल्ड लोग पैदा हों। जिस तरह हम बात करते हैं नॉलेज बेस इकोनॉमी की, जी बिल्कुल। तो ये खुद ही कहता है ना कि इसका मतलब है इकोनॉमी ड्रिवन नॉलेज है ये। बिल्कुल, जो इकोनॉमी की नीड है, जो वक्त की नीड है, या पर हम कहते हैं ना जो न्यू लिबरलिज्म का दौर है या कैपिटलिज्म का दौर है, तो उसमें नॉलेज अपने तरीके से अपनी नीड्स के मुताबिक तख्लीक की जाती है और लोगों को उसी तरह पुश किया जाता है ताकि वही स्किल वो साथ लेके आए। बिल्कुल। ये न सिर्फ लोकल नेशनल लेवल पे फोर्सेस होते हैं, बल्कि इंटरनेशनल या ग्लोबल लेवल पे भी होते हैं। यानी हमने ग्लोबल इकॉनमी की हम बात खासकर आजकल के दौर में टेक्नोलॉजी है, और पहले जैसे हालात नहीं है। पहले मैनुअल वर्कर्स की, लेबर की ज़रूरत होती थी, आजकल स्किल्ड लोगों की ज़रूरत है जो टेक्नोलॉजी को चला सके। इस टेक्नोलॉजी के ज़रिए से वो जो मालिकान है उनकी इकोनॉमी को चला सके। तो यही चीज़ें वो स्कूल लेवल तक आ जाती है ग्लोबलाइजेशन के थ्रू। तो जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है वो हमारे जैसे माशरों के करिकुलम को इन्फ्लुएंस करते हैं या करने की कोशिश करते हैं। अब ये हम पे हैं, हम उनको रिस्पॉन्ड किस तरह करते हैं। वो तो यही चाहेंगे कि वो लोग प्रोड्यूस हो जो एक अच्छे से
ان کے اس اکانومی میں کنٹریبیوٹ کر سکیں. تو اس طرح ظاہر سی بات ہے نا کہ جو ماڈرن دنیا جو کیپٹلسٹ اپروچ ہے وہ تو چاہیں گے نا کہ وہ کسی طریقے سے اپنے آبجیکٹیوز کو حاصل کر سکیں, تو ایک ایز اے ٹول اس کو تو یوز لازمی کریں گے. فرض کریں ایک اور مثال ہم دیتے ہیں کہ پھر ایک سوسائٹی کے اندر ہم نے ایک دن بات کی نا سوشل اسٹریٹیفیکیشن کی, اور ایک ہمارے ناظرین نے یہ بھی بات کی تھی نا کہ اگر اس کو تھوڑا سا کلیئر کرے کیا مطلب ہے سوشل اسٹریٹیفیکیشن کا. اس کا ویسا مقصد یہ ہے کہ کلاس بیسڈ ڈویژن, یعنی لوور کلاس, مڈل کلاس, اپر کلاس. ٹھیک ہے, فرض کریں ایک زمانہ تھا نا 1980s 90s میں, جب یورپ میں امریکہ میں یہ سوشل کیا تھا, ملٹی کلچرلزم کی بات ہوتی تھی بہت زیادہ. مگر پھر ایک دور آیا جب کیپٹلسٹ دور زیادہ, تو پھر ملٹی کلچرلزم کو زیادہ پروموٹ نہیں کیا گیا. بالکل صحیح. کیونکہ پھر ایک اب جو زمانہ ہے نا, یا پھر جو فرض کرے وہاں پہ جو گورنمنٹس چینج ہو گئی, جس طرح ڈونلڈ ٹرمپ آیا, تو اس نے پھر امیگرینٹس کو انکریج نہیں کیا, باہر کلچر کو زیادہ پروموٹ نہیں کیا, یعنی وہ ملٹی کلچرلزم کے اگینسٹ اس نے پالیسیز بنائی. مگر اب اگر ہم دیکھیں نا تو ایک ٹرم آج کل یوز ہوتا ہے, وہ کہتے ہیں اکانومک ملٹی کلچرلزم. یعنی اب اکانومی کے لیے بھی ان کو چاہیے, بالکل چاہیے کہ وہ اکانومی چلا سکے, ان کو یہاں کے لوگ بھی چاہیے, اسکل ورکر چاہیے جو کم پیسوں میں زیادہ کام کر سکے. بالکل. ٹھیک ہے, تو وہ کوشش کرتے ہیں کہ اس طرح ہو. اچھا, پھر ہم ایک مثال اگر لیں, پھر ہم نے ڈویژن کی بات کی. ہمارے یہاں اسکولز ہیں, لوور مڈل کلاس کے اسکولز ہیں, پھر مڈل کلاس لیول اسکولز ہیں, پھر ایلیٹ اسکولز ہیں. اب اگر آپ دیکھیں تو ایلیٹ اسکولز, اس میں ملٹی کلچرلزم کو پروموٹ کیا جاتا ہے, اوپننیس, وہاں پہ کوئی جنڈر بیسڈ کلاس روم ڈویژن نہیں ہوگی. مگر جتنا ہم نیچے جتنا آتے ہیں نا, یہ سیگریگیشن زیادہ ورڈ ہوتی جاتی ہے. جنڈر ڈفرینسز, گرلز الگ اسکول, بوائز الگ اسکول, ٹھیک ہے نا, برقعے کا خیال رکھنا, کہیں پہ نہ رکھنا. مگر ہم تھوڑا سا اوپر چلے جاتے ہیں, ورٹیکل ہم جاتے ہیں, تو وہ چیزیں وہ ایکسیپٹیبل ہے اس لیول پہ. یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ بہت ساری چیزیں ایسے ہیں جو بھی ہوتی ہیں ان کو ایکسیپٹیڈ ہیں, مگر ایک خاص لیول تک, خاص کلاس کے لیے, سب کے لیے وہ چیز شاید ایکسیپٹیبل نہ ہو. بالکل, یہ بات آپ کی صحیح ہے. دوسرا پھر جو پالیسیز بنتے ہیں اس میں جس طرح ہم لرننگ آؤٹ کم بیسڈ کریکلم کی بات کرتے ہیں, اس کے پیچھے بھی کچھ خاص وجوہات ہوتی ہے, کچھ خاص تھنکنگ ہوتی ہے. لرننگ بیسڈ آؤٹ کم بیسڈ کریکلم کا کانسیپٹ یہ ہے کہ بچوں کی لرننگ کے لیے میں طے کروں گا, یا جو ڈیسیجن میکرز ہیں وہ طے کریں گے کہ بچوں کو کس طرح ہونا چاہیے, ان کی پرسنالٹی کو کس طرح. تو ہینری جورو کہتا ہے کہ ہم کوئی روبوٹ تو نہیں بنا رہے ہیں, اور بلکہ ہم روبوٹ بنانے کی اگر فکر میں ہیں تو یہ زامبیز بن جائیں گے. زامبی کا ایشو یہ ہے کہ اگر وہ فکسڈ مائنڈ کے ساتھ اس معاشرے کے اندر گیا, اس کو کوئی بھی مینیپولیٹ کر سکتا ہے, مس یوز کر سکتا ہے. وہ صرف اپنے تک محدود نہیں رہے گا, بلکہ زامبی تو یہ کرتے ہیں کہ اپنا وائرس کسی دوسرے میں بھی شفٹ کرتے ہیں, وہ اپنا حلقہ بنا لے گا, اس طرح وہ افیکٹ بڑھتا جائے گا. تو اس لیے ہم اس طرح کی اسکولنگ پہ اس کا اعتراض ہے. وہ اسی کو ہم کریکلم پالیٹکس کے اس لینس کے ساتھ دیکھتے ہیں کہ جہاں پر جس طرح آپ نے ایلیٹ اور اس میں ڈفرینسز کی بات کی. ایک کوجو کے نام سے ایک ٹیچر تھا امریکہ میں, اس نے 30-35 سال سروسز کی ہے. پھر اس نے کتاب لکھی, اس بڑی انٹرسٹنگ کتاب ہے, اس کتاب کا نام ہے سیویج ان ایکویلٹیز. اب اس نے یہی چیز اسی موضوع پہ لکھا ہے کہ ایلیٹسٹ کو جو ایڈوانٹیجز گھر سے حاصل ہے اور اسکول لیول تک, پھر جو نیچے طبقے والے لوگ ہیں ان کو کتنا ڈس ایڈوانٹیج پہ رکھا گیا ہے. پھر معاشرے میں جب دونوں ایک ساتھ سامنے آتے ہیں تو ان کے اندر کتنے سویج قسم کے ڈفرینسز ہوتے ہیں. حالانکہ اسکولنگ کا کام یا کریکلم کا کام ان ڈفرینسز کو ختم کرنا ہے, پروموٹ نہیں کرنا. ہم پروموٹ کرتے ہیں. ہاں, جس طرح اے لیول کی ہم بات کریں, آئی بی کریکلم کی ہم بات کریں, پھر ہم یہاں پہ لوکل بورڈس کی بات کریں, بہت زیادہ فرق ہے, بہت زیادہ ڈفرینسز اس میں. اچھا گلاب, اس میں ہم نے تھوڑی پاور ڈائنامکس, ایک اور ہمارے ساتھ ایک کنسرن ہے, شاید ہمارے ناظرین کا بھی ہے. ہم نے جو ابھی تک انالائسس کیا نا ہماری ویڈیوز کو دیکھنے کی, جو اس کا انالیٹیکل ہم نے وہ کیا, ہم نے یہ آبزرو کیا ہے کہ ہمارے جو ویڈیوز لوگ دیکھتے ہیں نا, اس کی ایوریج ویورشپ جو ہے وہ 2.33 سیکنڈس, یعنی 2.5 منٹ سے زیادہ لوگ ہماری ایک ویڈیو کو واچ نہیں کرتے ہیں. اس کا مطلب لوگوں کو انٹرسٹ یا کم ہوگا, یا شاید ہم اس لیول کی توقعات کے مطابق نہیں اتر رہے ہوں. تو اس پہ میں اگر ایک بات کروں, کل میں ایک پروگرام دیکھ رہا تھا, اس میں ایک انالیسز ہوئی ہے کسی ریسرچ کی, جس میں کہا گیا کہ ایک ویورشپ اگر عام سا ویڈیو ہے تو اس کا سٹیمنا 3 منٹ سے زیادہ نہیں ہوتا, لیکن ایجوکیشنل اور انفارمیٹیو جو ویڈیوز ہیں اس کے لیے سٹیمنا زیادہ ہونا چاہیے. تو یہ اب ہمارے معاشرے میں یہ چیز ہو رہا ہے. حالانکہ میں خود ذاتی طور پر ویڈیوز دیکھتا ہوں ایڈورڈ سعید کی فار ایگزامپل, یا دوسرے بڑے بڑے اسکالر, یہی مشل فوکو اور ان کی ٹاکس ہے, یہ میں دیکھتا ہوں وہ 40 منٹ, گھنٹہ, 1.5 گھنٹہ, 2.5 گھنٹے کی بھی ہیں, اور اس کے ملینز میں ویوز ہوتے ہیں.
ہم ویوز کے لیے نہیں کہہ رہے, لیکن ہمارے لیے لمحہ فکریہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں ایجوکیشنل پروگرامز کی ویورشپ کیوں اتنی کم ہے اور اتنا کم کیوں اس کو لوگ دیکھتے ہیں. ہو سکتا ہے ہماری ان باتوں میں سے کبھی کبھی, وہ ہمارے ایک ٹیچر تھے, وہ کہا کرتے تھے کہ کبھی کبھی ایک جملہ بھی آپ کی زندگی بدل سکتا ہے. ہو سکتا ہے جو میرے اور آپ کے ایکسپیرینسز ہے اس سے لوگوں خیر ہم ایسا کرتے ہیں, ہم آج تھوڑا سا شارٹ کرتے ہیں, پروگرام کو 10-12 منٹ تک رکھتے ہیں, کیونکہ اب نہیں کس طرح آہستہ آہستہ بنے گا نا, ایک دن میں بنتا نہیں. تو آج کے لیے اتنا ہی, ملتے ہیں نئے پروگرام کے ساتھ. بہت شکریہ, اللہ حافظ.